अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। तबीयत बिल्कुल ठीक है, सलामत रहें, खुश रहें। हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को ज़िंदगी सेहत वाली, बच्चों का साया कायम रहे और आपके वालिदैन का साया आप पर कायम रहे। चलते हैं ज़रा वीलॉग की तरफ। चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन करना जो है वो उसको आप मत भूलिएगा। शेर अफजल मरवत यूथियों का पुराना अब्बा आजकल नहीं है। वो याद है ना ਤੁਹਾਨੂੰ एक शेर अफजल मरवत होता सी जो कि यूथियों के लिए सब कुछ हुआ करता था। आजकल नहीं है। मुझे लगता है कि शेर अफजल मरवत का भी प्रोग्राम बढ़ गया है। लेकिन जब उसका प्रोग्राम बढ़ गया ना तो फिर लोगों ने देखा कि शेर अफजल मरवत उस तरफ से विला है, तो क्यों ना इसको कहीं पे बिजी किया जाए। यूथियों पर जिसे कहते हैं ना कि एक सर्जिकल स्ट्राइक शेर अफजल मरवत जो है वो जारी रखे हुए हैं। जिन्होंने मरवत को निकाला, अब मरवत जो है वो भी अपनी जगह बनाने के लिए कामयाब हो चुका है, क्योंकि यहाँ पर जब तक बताया ना जाए, कुछ मैसेज जाए ना, अहमियत नहीं मिलती। शेर अफजल मरवत इस वक्त दुबई में छुट्टियाँ गुजार है। वैसे तो वो रोज़ ट्वीट कर देता है कि मैं मीडिया पर नहीं आऊँगा, दुबई में फैमिली के साथ हूँ और अपनी फैमिली को वक्त दे रहा हूँ। लेकिन कल रात शेर अफजल मरवत ने दुबई में साबिक गवर्नर सिंध इशरुल बाज से तवील मुलाकात की। इशरुल बाज से मुतल्लक सब जानते हैं वो कौन है, किनका बंदा है, क्या करता है, कहाँ छुट्टियाँ गुजार रहा है, और जब कभी एक्टिव होगा तो किधर से एक्टिव होगा, कौन उसको एक्टिव करेगा। उसके लिए मुझे अब ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। इशरुल बाज से मुलाकात को यूथियों ने बड़ा सीरियस लिया है। मतलब शेर अफजल मरवत साहब की जो तस्वीर है वो इशरुल बाज साहब के जो है ना, यूथियों के ऊपर वो समझे कि आप क़यामत बन के गिरी है, और परेशान है कि होने क्या जा रहा है। क्या जो शेर अफजल मरवत है वो इमरान खान साहब की जो वो रवैया है, जिसके बारे में कहा जाता है कि इमरान खान किसी का नहीं है, इमरान खान के ऊपर जिसने भी एहसान किया इमरान खान ने उसको डसा है, तो क्या शेर अफजल मरवत साहब भी उस लेवल पर पहुंच गए हैं कि वो इमरान खान को उस वक्त उन्होंने सहारा दिया जब इमरान खान का कोई नाम लेने वाला नहीं रहा था। सब इमरान खान के करीबी एंजॉय करने वाले, वजारतें झूठने वाले, गड्डियाँ, झंडे सब भाग गए थे। तो जो बेड़ा शेर अफजल साहब ने उठाया था, वो एन उस वक्त जब सारे आहिस्ता आहिस्ता वापस इकट्ठे हो गए तो वो शेर अफजल साहब से वापस लेकर उनको किक कर दिया गया, और उन्हें ना तर्जुमान रहने दिया, ना पार्टी को। वो जो इमरान खान साहब की नुमाइंदगी करते थे, इमरान खान के बिहाफ पर कहते थे, और वो सारा कुछ जो करते थे वो तमाम के तमाम इख्तियारात वापस लेके उनसे लातल्की का इजहार कर दिया। और जनरल सेक्रेटरी साहब ने बाकायदा तौर पर शेर अफजल मरवत साहब के साथ जो किया वो आपके सामने है। तो बहरहाल इशरुल बाज जो एक नई पार्टी बनने जा रही है, शाहिद हक्कान अब्बासी, मिफ्ताह इस्माइल साहब जिस पार्टी को लीड करने जा रहे हैं उसका हिस्सा बनने जा रहे हैं। तो मुमकिन है शेर अफजल मरवत इस जमात में हिस्सा बनने की दावत दी हो, और शेर अफजल मरवत ने भी इस पर मुशावरत करने का कहा हो कि जाहिर है अगर यहाँ पे इज्जत नहीं मिलेगी या यहाँ पर इस तरह से लातल्की का इजहार किया जाएगा तो आगे भी जाकर ये जमात क्या करेगी। जब इसके लिए आप मारे खाएंगे, इसके लिए अपना नुकसान करेंगे, तो ये पार्टी किसी भी वक्त आपको 1 2 3 करवा सकती है। अच्छा, काजी फैसल ने एक बार फिर साबित किया है कि वो बहादुर आदमी हैं और डट कर खड़े हैं। गुज़श्ता दिनों आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में बरतानवी हाई कमिश्नर ने सुप्रीम कोर्ट के बल्ले के निशान वाले फैसले पर तनकीद की थी। बरतानवी हाई कमिश्नर का यह काम नहीं कि वो किसी सियासी मामले पर यूं रिमार्क्स दे और अदालती फैसले में दखल अंदाजी करे। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीक इंसाफ के बल्ले के निशान के अदालती फैसले पर तनकीद पर ब्रिटिश हाई कमीशन जैन मैरियट को जवाब दिया है। उन्होंने कहा कि खत जो है वो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फैसल के हुक्म पर लिखा है। खत में लिखा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने तो अपनी गलतियों का अजाला कर लिया, और वो गलतियां हम सबको पता है, उन्होंने भुट्टो केस का फैसला किया। खत में लिखा गया ज़रूरत इस अमर की है कि बरतानिया अभी भी गलतियों का अजाला करे। खत में 1953 में ईरानी हुकूमत का तख्त उल्टने और बिलफुर अलामिया के जरिए इसराइली रियासत के क़याम का तज़किरा भी किया। काजी ने इसराइल को रियासत बनाने में बरतानिया के किरदार को नंगा किया, बावर कराया आप अपनी इस गलती को दुरुस्त करें। खत में लिखा गया पाकिस्तान में कौमी और सूबाई असम्बलियों की मुद्दत पूरी होने के 90 दिन के अंदर इंतखाबात कराना जरूरी था। इंतखाबात इसलिए बर वक्त नहीं हो सकते थे क्योंकि सदर और इलेक्शन कमीशन मुतफिक नहीं थे। इंतखाबात की तारीख का ऐलान करने का इख्तियार किसको है?
سپریم کورٹ نے یہ معاملہ صرف 12 دنوں میں حل کر دیا اور 8 فروری 2024 کو پورے پاکستان میں انتخابات ہوئے۔ قاضی نے یہ بھی ذکر کیا کہ پاکستان میں الیکشن لڑنے کے خواہشمند بہت سارے لوگوں کو تاحیات پابندی کا سامنا کرنا پڑتا تھا، کیونکہ سپریم کورٹ کی طرف سے انہیں ایماندار اور قابل اعتماد، صادق اور امین نہیں سمجھا جاتا تھا۔ تاہم 7 رکنی بینچ نے پہلے فیصلے کو کالعدم قرار دیتے ہوئے یہ آئین اور قانون کے مطابق نہیں، یعنی قاضی نے بتایا ہم نے تو تاحیات نہلی کا قانون بھی ختم کیا۔ خط میں لکھا گیا کہ انٹرا پارٹی انتخابات کا انعقاد آمریت کو روکنے لیے سیاسی جماعتوں کے اندر جمہوریت کی ضرورت ہے۔ اس جمہوری اصول کی تعمیل کو یقینی بنانے کے لیے قانون میں یہ شرط رکھی گئی ہے کہ اگر کوئی سیاسی جماعت انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کرواتی تو وہ انتخابی نشان کے لیے اہل نہیں ہوگی۔ ایک سیاسی جماعت جس نے خود اس قانون میں ووٹ دیا تھا نے لازمی انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کرائے تھے، اور سپریم کورٹ نے اس بات کا اعادہ کیا کہ قانون نے کیا کہا۔ اس فیصلے کے حوالے سے آپ کی تنقید بلا جواز خط میں مقدمات کی سماعت براہ راست دکھانے کا ذکر بھی کیا گیا۔ اب اس پر کچھ یوٹیوبر پر تنقید کر رہے ہیں تو ان کے لیے عرض ہے، عمران خان ایک افسانوی مطالبے پر ایبسلیوٹلی ناٹ اور ہم کوئی غلام کہیں تو وہ انقلاب، قاضی فاضل شاہ عدالتی معاملے پر برطانوی مداخلت کو ایبسلیوٹلی ناٹ کہیں تو وہ غلط۔ ایسے کیسے چلے گا دوستو؟ اور پھر دوسرا، برطانیہ کون ہوتا ہے ہمارے عدالتی فیصلوں پر تنقید کرنے والا؟ کیا برطانیہ میں پاکستان کا ایمبیسڈر کسی تقریب میں جا کر برطانیہ میں ہوئے کسی بھی ایسے فیصلے پر تنقید کر سکتا ہے؟ کیا سپریم کورٹ جو انگلینڈ کی ہے اس کے بارے میں کوئی ایسے الفاظ کہہ سکتا ہے، ان کے فیصلے پر تنقید کر سکتا ہے؟ بنگلہ دیش میں پاکستانی سفیر کیا بنگلہ دیش کی یا ہندوستان میں پاکستانی سفیر ہندوستان کی سپریم کورٹ کے کسی بھی فیصلے پر اس قسم کی تنقید کر سکتا ہے؟ تو جواب ہے نہیں کر سکتا۔ میں کروں، آپ کریں، کوئی دوسرے ملک کے عام کامن پرسن شہری کریں، کوئی تنظیمیں کریں، بات سمجھ آتی ہے، لیکن ایک دوسرے ملک کا سفارتکار یہ سب کچھ کیسے کر سکتا ہے؟ تو میرے خیال میں قاضی صاحب کے ساتھ ساتھ اس میں حکومت کو بھی رسپانس کرنا چاہیے، جواب دینا چاہیے کہ یہ آپ کے کرنے کے کام نہیں ہے جناب، آپ ادھر کہاں سے آ گئے اور آپ کو کس نے الاؤ کر دیا کہ آپ ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت کریں یا ہمارے اندرونی اداروں کے آپ اپنا یہاں پر آئیں، سفارت کری ہیں، سفارت کریں، اپنے اس حدود حربے میں رہیں، نہ آپ اس سے باہر نکلیں۔ اس پہ میرے خیال میں تگڑا رسپانس حکومت کی طرف سے بھی ہونا چاہیے تھا، لیکن خیر قاضی صاحب نے یہاں پہ خط لکھا ہے، بالکل ٹھیک ہے، لکھنا چاہیے تھا، اور ان کو یاد دلانا چاہیے کہ جڈے چنگے تسی جے نا، جو تسی دنیا چ کیتا ہے، اگر دنیا جدوں تسی پتہ نہیں کتھے کتھے معافیاں منگو گے اگر تہاڈی گل کرن لگی ہے۔ بٹ اینی ہاؤ آگے چلتے ہیں۔ ادھر طاہر القادری صاحب نے تو سرے عام معافی مانگنی شروع کر دی ہے۔ میاں نواز شریف نے 1-2 بار رگڑا لگایا تو موصوف نے آج کہہ دیا کہ اب بس کریں، فتح مکہ کی طرح سب کے لیے عام معافی کا اعلان کیا جائے۔ غلطی سب سے ہوئی ہے، یعنی موصوف فتح مکہ کی طرح اپنے لیے، جنرل ظہیر الاسلام عمران خان کے لیے معافی مانگ رہے ہیں تو یہ اقرار جرم بھی ہوگا۔ یہ بس میں کوئی ٹھیک نہیں ہے، اگر مولانا صاحب یہ بات کر رہے ہیں تو میں اس سے بالکل ایگری کرتا ہوں، معاف کر دینا چاہیے۔ اگر مولانا صاحب یہ غلطی مان رہے ہیں کہ انہوں نے اس وقت لندن میں بیٹھ کر ایک پلان کیا جس کے تحت جنرل ظہیر الاسلام عمران خان، چوری پرویز علیہ صاحب جو ہیں، انہوں نے ایک پلان کیا کہ پاکستان میں جا کر موجودہ حکومت جو 2013 میں ایک سنگل لارجسٹ پارٹی تھی جس نے حکومت بنائی تھی، اس کے خلاف ایک سازش کی جائے اور اس سازش کے تحت ایک دھرنا دیا جائے۔ ظاہر ہے اس وقت کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ان کی پشت پر تھی، ان کو سارا کچھ بنا کر دیا گیا، لیکن جب ان کی ضرورت ختم ہوگی تو مولانا صاحب خود فرماتے ہیں کہ ان کی کالیں تک نہیں اٹھائے گی اور وہ کھجل خراب ہو کر واپس کینیڈا پہنچ گئے۔ آج وہ عام معافی کا اعلان کر رہے ہیں، اور اگر مولانا صاحب معافی مانگ رہے ہیں تو مولانا صاحب کو معاف کر دینا چاہیے۔ اسلام کے لیے ان کی بڑی خدمات ہیں، بہت ساری غلطیوں کے ساتھ ان کی یہ بھی ایک غلطی تھی، سیاست میں آنا مولانا صاحب کی غلطی تھی، اور آج مولانا صاحب اس بات پر معافی مانگ رہے ہیں کہ انہوں نے اس وقت دھرنے کے لیے جن کے ہاتھوں استعمال ہوئے، تو میرے خیال میں معاف کر دینا چاہیے۔ کوئی گل نہیں، کچھ نہیں ہوتا، بڑی خدمات ہے مولانا صاحب کی اسلام کے لیے، میرے خیال میں اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ معافی دے دینی چاہیے۔ ایک اور اہم خبر یہ ہے کہ ملک ریاض کا جب ہر طرف سے معاملہ خراب ہو گیا، کامیابی نہ ملی، مین سٹریم میڈیا بھی ہاتھ سے پھسل رہا ہے، تو موصوف نے ڈیجیٹل میڈیا پلیٹ فارم کھڑا کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ موصوف کوئی ڈیجیٹل چینل لانا چاہ رہے ہیں جس کا مقصد وہی ہوگا جو پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے، یعنی حکومت اور فوج کو ٹارگٹ کیا جائے گا، معیشت کو کمزور کرنے کی کوشش کی جائے گی، ریاست کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور اپنے عزائم اور معافی حاصل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ یہ کر سکتے ہیں وہ، ملک صاحب کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ ملک صاحب ذیفینیٹ ایک بڑے پیسے والے آدمی ہیں، اور پیسے والے آدمی کے پاس آپ کو پتہ سارا کچھ ہوتا ہے، ان کے لیے کوئی ایشو ہی نہیں ہوتا، وہ جس کو کھڑا کرنا چاہیں، جہاں کھڑا کرنا چاہیں، جس کو امیر بنانا چاہیں، جس کو غریب بنانا چاہیں، بتا دے۔
اب یہاں پر 25-30 کروڑ روپیہ مہینے کا لگانا بڑے سارے پیسے کہتے ہیں 25-30 کروڑ روپیہ بڑا پیسے ہوتے ہیں، اور اگر اس سے کچھ ڈیجیٹل چینل کھڑا کر دیا جائے اور اس کے یہ اخراجات ہوں اور وہ کسی دوسرے ملک میں بنا دیا جائے تو بس پھر آپ نے کرنا کیا ہے، وہی جو پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے، اور پھر جب پاکستان تحریک انصاف کا دماغ مل جائے گا، اس کے ورکر مل جائیں گے، پیسہ ملک ریاض کا ہوگا، اللہ اکبر کیا ہوگا اس ملک کے ساتھ؟ ذرا اس پہ کمنٹ کر کے بتائیں کہ ملک ریاض کو معافی ملنے والی ہے کہ نہیں ملنے والی ہے، اور ملک ریاض صاحب کتنے خطرناک ہو سکتے ہیں ریاست کے لیے، پاکستان کے لیے، ضرور کمنٹ کریں۔ اور دوسرا، قاضی صاحب نے کیا انگلینڈ کے اس سفیر کو جواب دے کر اچھا کیا ہے یا مناسب نہیں تھا جواب نہ دیتے؟ اس سوال کا جواب ضرور دیں، اور زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں جو آپ کے موبائل میں ہیں ان میں یہ چینل ہمارا جو ویلاگ ہے ضرور اس کو سینڈ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے۔ اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔